آسان فقہ کا درس جاری ہے، اور آج کا یہ درس اس موضوع کے متعلق یہ دوسرا درس ہے. پہلا درس الطہارہ، طہارت اور پاکیزگی. ہمارا گول کیا ہے، ہم کیا سیکھنا چاہتے ہیں آج کے درس میں؟ آپ نے دیکھا ہوگا ایک چھوٹا سا اوپر لیفٹ سائیڈ پہ ایک ڈبا بنا ہوا ہے، لکھا ہے اريد ان اتعلم، اريد ان اتعلم، میں سیکھنا چاہتا ہوں. کیا؟ نمبر ایک انواع الطہارہ، نمبر ایک انواع الطہارہ، انواع الطہارہ طہارت کی قسمیں، نمبر دو اقسام المياه، اقسام المياه مع الامثلة والادلة عليها، اقسام قسم المياه پانی کی، مع الامثلة مثالوں کے ساتھ، والادلة عليها اور دلیل کے ساتھ یا دلائل کے ساتھ، ادلہ جمع دلیل کے ہے اور دلائل کے ساتھ. نمبر تین حکم استعمال الماء المتغير بطاهر او نجس، حکم کیا ہے استعمال کرنا الماء پانی، کون سا پانی، المتغير بطاهر جو تبدیل ہو چکا ہے کسی پاک چیز سے، او نجس یا کسی ناپاک چیز سے تبدیل ہو چکا ہے. تو آج کے درس میں ہم ان تین چیزوں کو سمجھنا چاہتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں، مؤلف نے لکھا ہے تعریفها، طہارت کی تعریف کیا ہے، طہارت کسے کہا جاتا ہے. الطہارۃ فی اللغۃ، الطہارۃ فی اللغۃ، طہارت عربی زبان میں کس کو کہتے ہیں؟ النظافۃ والنزاہۃ عن الاقدار، النظافة پاکیزگی، والنزاهة نزاهة یعنی دور ہونا، عن الاقدار گندگی سے. یہاں پر دو چیزیں، ایک ہے النظافة یعنی پاکیزگی، والنزاهة دور ہونا، عن الاقدار گندگی سے، اقدار گندگی کو کہتے ہیں. وفي الشرع، اور شرع میں طہارت کا مطلب ہے رفع الحدث وإزالة النجاسة، وإزالة النجاسة، رفع الحدث وإزالة النجاسة. رفع الحدث يعني حدث کو رفع کرنا، حدث کو دور کرنا، اور نجاست کو، اور نجاست کا زائل ہو جانا، نیچے ایسے لکھیں آپ، اور نجاست کا زائل ہو جانا. جی میں بتاتا ہوں، ابھی جلدی نہ کریں، سب کچھ آئے گا انشاءاللہ. رفع الحدث و ازالۃ النجاسۃ، یہ تعریف جو ہے یہ یاد رکھنی ہے، یاد کرنی ہے. عربی کا جو دو لفظ ہیں، یہ دو جملے ہیں، یہ بھی یاد کرنے ہیں اور اس کا ترجمہ بھی یاد کرنا ہے. مؤلف نے طہارت کی تعریف سے کتاب الطہارہ کا آغاز کیا. طہارت لغت میں پاکیزگی کو کہتے ہیں، اور گندگی سے دور ہونے کو کہتے ہیں. یاد رکھیں طہارت جو ہے اصل میں دو چیزوں سے پاک ہونا ضروری ہے. ایک طہارت ہے جو ہمیں محسوس ہوتی ہے، اور دوسری طہارت ہے جو ہمیں محسوس نہیں ہوتی، جو اصل ہے. اصل طہارت ہے دل کی پاکیزگی، اصل طہارت ہے دل کی پاکیزگی. کس چیز سے؟ شرک سے، کفر سے، بدعت سے، نفاق سے، حسد سے،
بغض سے، غل سے، تو دل کا پاک ہونا بہت ضروری ہے. جیسا کہ آگے بیان ہوگا، نماز کے لیے طہارت بہت ضروری ہے، اور میں نے پچھلے درس میں بیان کیا تھا کہ ہم کتاب الطہارہ سے کیوں فقہ کا آغاز کرتے ہیں، کیونکہ طہارت جو ہے وہ نماز کے لیے شرط ہے، بغیر طہارت کے نماز نہیں ہوتی، اور بغیر ایمان کے کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی. پہلے دل کا پاک ہونا ضروری ہے، یہ اصل ہے. اور جو فرع ہے وہ طہارہ حسی ہے، جو ہم محسوس کرتے ہیں، جو ہمارا درس ہے. تو نوٹ میں یا مقدمے میں سائڈ پہ لکھیں جو جگہ خالی، مقدمہ کے طور پر طہارت حقیقتاً یہ اصل کی بنیاد پر دو طہارت کی دو قسمیں ہیں، دل کی طہارت، دل کی پاکیزگی کفر سے، شرک سے، بدعات سے، خرافات سے، حسد سے، بغض سے، اور دوسری قسم ہے بدن کی اور جسم کی، بدن کی یا جسم کی طہارت یا پاکیزگی کس چیز سے؟ حدث سے اور نجس سے، جو آج ہمارا درس ہے. اب یہاں پر مؤلف نے دو چیزیں بیان کی ہے، ایک تو حدث اور دوسرا نجس. تو آئیے دیکھتے ہیں حدث کیا ہے اور نجس کیا ہے، تاکہ بات آسان ہو جائے. اور لفظ استعمال کیا رفع اور ازالہ، دو مختلف لفظ استعمال کیے، اگرچہ حدث کو بھی دور ہونا ہے اور نجس کو بھی دور ہونا ہے. پاکیزگی کا مطلب ہے حدث بھی دور ہو جائے اور نجاست غلاظت بھی دور ہو جائے، لیکن دو لفظ جو استعمال کیے ہیں مختلف ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا رفع الحدث والنجاسہ یا ازالۃ الحدث والنجاسہ، لیکن فرق ہے اس میں. رفع یعنی خود میں بذات خود اسے دور کرنا چاہتا ہوں، ازالت اگر وہ خود بخود دور ہو جائے، جب میں خود دور کرتا ہوں تو اس میں نیت ضروری ہے، اور جو چیز خود بخود پاک ہو جائے تو اس میں نیت ضروری نہیں ہے. ازالت یعنی خود دور ہو جائے، رفع میں کرتا ہوں، زوال ازالت دور ہونا خود ہوتا ہے. مثال کے طور پر زمین ہے، اس پہ بچے نے پیشاب کر دیا ہے یا اس پر پیشاب ہے، اور دھوپ کی وجہ سے وہ زمین جو ہے خشک ہو گئی ہے. اب جو نجاست وہاں پر موجود تھی دھوپ کی وجہ سے وہ زائل ہو گئی ہے. آپ نے پانی نہیں ڈالا، آپ نے نیت کرتے ہوئے اسے دور نہیں کیا، لیکن کیا اس پر، اس جگہ پر آپ خشک ہونے کے بعد نماز پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ پاک ہو گئی ہے. تو ازالت کا مطلب ہے مؤلف کا یہاں پر کہ اگر وہ خود بھی زائل ہو جائے انسان کے کیے کے بغیر، انسان کے فعل کے بغیر، تب بھی وہ نجاست سے پاکیزگی ہو سکتی ہے، لیکن حدث کے لیے یہ نہیں ہے. حدث کے لیے رفع ضروری ہے، آپ خود حدث کو دور کریں گے. بات سمجھ آئے کہ نہیں؟ اس لیے حدث کے لیے نیت شرط ہے، بغیر نیت کے حدث دور نہیں ہوتا. اب آتے حدث کیا ہے. یاد رکھے حدث کا مطلب ہے، حدث ایک وصف ہے، وصف قائم بالبدن يمنع من الصلاة ونحوها مما تشترط له الطهارة. یہ عربی میں اس کی بے شک اب نہ لکھیں لیکن میں اردو میں سمجھا دیتا ہوں. ایک وصف ہے جو بدن پر طاری ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے نماز اور نماز جیسی دیگر عبادات جس کے لیے طہارت شرط ہے وہ نہیں ہوتی جب تک کہ یہ حدث زائل نہ ہو جائے، جب تک یہ حدث دور نہ ہو جائے. اور یہ حدث جو ہے دو قسموں کا ہے، حدث اکبر و حدث اصغر. اکبر بڑا حدث اور اصغر چھوٹا حدث. حدث اکبر جیسا کہ منی کا خارج ہونا احتلام کے ساتھ ہو یا جماع کے ساتھ یا جماع کی وجہ سے، حیض کا خون جاری ہونا، یہ حدث اکبر ہے. اور حدث اکبر کی پاکیزگی غسل سے ہوتی ہے، غسل کے طریقے آگے بیان ہوں گے انشاءاللہ. اور حدث اصغر جیسا کہ ہوا خارج ہو جانا، پیشاب کرنا یا پخانہ کرنا، یہ حدث اصغر ہے، اور یہ دور ہوتا ہے وضو سے.
تو جس شخص کی ہوا خارج ہو جاتی ہے کیا اس کے جسم میں کوئی تبدیلی ہو جاتی ہے؟ کوئی باہر سے کوئی چیز لگتی ہے یا ہم اس چیز کو محسوس کر سکتے ہیں؟ نہیں, ہوا خارج ہو گئی. اب ایک شخص نے وضو کیا ہے, عشاء کی نماز پڑھ کے آئے ہیں, اب ایک شخص کی ہوا خارج ہو گئی ہے, کیا اس شخص کے جسم میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ نہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں یہ وصف ہے جو اس کے جسم پر طاری ہو گیا, پہلے نہیں تھا اب طاری ہو گیا, جس کی وجہ سے وہ نماز اور نماز جیسی دیگر عبادات ادا نہیں کر سکتا. جب تک یہ وصف رہے گا نماز نہیں پڑھ سکتا, طواف نہیں کر سکتا. جب یہ وصف زائل ہو جائے گا, دور ہو جائے گا, تب وہ نماز بھی پڑھ سکتا ہے اور طواف بھی کر سکتا ہے. اور نجاست کیا ہے؟ نجاست جو ہے سمپلی اس کو ایسے کہتے ہیں عربی میں, کل عین یجب التطہر منها, ہر وہ چیز, کل عین یجب التطہر منها, ہر وہ محسوس چیز جس کو ہم محسوس کرتے ہیں, جسے اتارنا پاکیزگی کے لیے لازمی ہے, اس کے اتارنے کے بغیر پاکیزگی حاصل نہیں ہو سکتی. لیکن ہم نے کہا محسوس چیز, تو نجاست غلاظت ہے جو آپ کو محسوس ہوتی ہے. پیشاب کا خارج ہونا حدث ہے, جسم پر پیشاب کا لگنا نجاست ہے. پیشاب کا خارج ہونا, نکل گیا گٹر میں چلا گیا, آپ کی جو حالت ہے وہ حدث والی ہے. لیکن اگر یہی پیشاب آپ کے جسم پر آپ کے کپڑے پہ لگ جائے تو حدث بھی ہے اور نجاست بھی ہے. تو نجاست کا مطلب ہے کوئی بھی غلاظت. نجاسات کا باب اس کے بعد میں آئے گا, بیان کریں گے کون کون چیز ناپاک ہے. کوئی ناپاک چیز اگر جسم پہ لگ جائے یا کپڑے پہ لگ جائے تو اسے کہتے ہیں نجاست, چاہے جسم پہ لگے, چاہے کپڑے پہ لگے, چاہے جگہ پہ لگے. لیکن یہ محسوس چیز ہے. میں نے تین چیزیں بیان کی ہیں, پیشاب ہے, پخانہ ہے, یہ ساری کی ساری غلاظت ہے, نجاسات ہے. کتے کا لعاب ہے, یہ نجس ہے, مردہ چیز ہے, نجس ہے, جس آگے بیان ہوگا انشاءاللہ میں بیان کروں گا آگے. اب آتے ہیں مؤلف کی طرف. مؤلف لکھتے ہیں الطہارۃ من الحدث. اب یہاں پر درمیان لکھے اقسام الطہارۃ, طہارت کی قسمیں کتنی ہیں؟ نمبر ایک اوپر الطہارۃ من الحدث, الطہارۃ من الحدث, پاکیزگی حدث سے کیسے ہوتی ہے؟ نمبر ایک الطہارۃ من الحدث الاکبر, بڑے حدث سے طہارت اور پاکیزگی. وتکون بالاغتسال, اور یہ غسل کرنے سے ہوتا ہے. نمبر دو الطہارۃ من الحدث الاصغر, چھوٹے حدث سے طہارت حاصل کرنا کیسے حاصل ہوتی ہے؟ وتکون بالوضوء, اور یہ وضو کرنے سے ہوتی ہے. نمبر دو الطہارۃ من النجاسة, اور گندگی سے پاک ہونا. تو طہارت کی دو قسمیں ہیں, حدث سے پاک ہونا اور نجاست سے پاک ہونا. حدث سے پاک ہونے کا طریقہ یا تو غسل ہے, نہانا ہے شرعی طریقے سے جیسے بیان ہوگا, یا نمبر دو وضو سے. یہاں پر طہارت طہارت من النجاسة, نجاست کی طہارت کیسی ہوتی ہے بیان نہیں کیا, یہ اگلے درس میں بیان کریں گے کہ اگر گندگی زمین پر گری ہے تو کیسے پاک ہوگی, اور کپڑے پہ تو کیسے پاک ہوگی, بدن پہ تو کیسے پاک ہوگی. مختلف قسم کی نجاست اور غلاظت جو ہے مختلف طریقوں سے پاک ہوتی ہے, تو اس لیے مؤلف نے یہاں پر بیان نہیں کیا. تو اگلے درس میں جو نجاسات کا درس ہے اس میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے تفصیل کے ساتھ.